محترم وہ کلام وہ نعت جو رب کریم کا کلام ہے، قرآن مجید فرقان حمید، اس کی تلاوت کے لیے میں اپنے وطن پاکستان کے جس ممتاز اور جس معروف قاری قرآن کو آپ کے سامنے دعوت دینے والا ہوں وہ کسی تعارف کے محتاج نہیں۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک کی بدولت سے اتنا نوازا کہ پاکستان اور پاکستان سے باہر بھی آپ قرآن پاک کی تلاوت کے حوالے سے اپنی پہچان اور خوبصورت انداز عوام الناس تک پہنچا چکے ہیں۔ میں صدا دے رہا ہوں استاذ القراء، زینت القراء، فخر القراء، نجم القراء، استاذ القراء، جناب قبلہ محترم، عزت ماں، قاری محمد رفیق نقشبندی صاحب کو کہ آپ تشریف لائیں اور اللہ رب العزت کا وہ پاک کلام جس کا پڑھنا سنت ہے اور سننا فرض ہے، تو اب آپ پر حکم جو ہے وہ زیادہ لاگو ہوتا ہے کیونکہ آپ پر قرآن سننا ہم سب پہ فرض ہے، تو اس لیے اتنی محبت اور اتنی مودت کے ساتھ آپ نے سبحان اللہ اور ماشاءاللہ کہنا ہے کہ پتہ چلے کہ حضور کے دیوانے اللہ رب العزت کا پاک کلام سماعت کر رہے ہیں۔ ایک مرتبہ حصول برکت کے لیے سبحان اللہ کی آواز آنی چاہیے، ماشاءاللہ۔ قاری صاحب کا استقبال کیجیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، نعرہ غوثیہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والأرض فرشناها فنعم الماهدون ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون والسماء Yeah.
فروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلهًا لكم منه نذير مبين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم يجدك يتيما فآوى. ووجدك ضالا فهدى. ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما بنعمة ربك فحدث. فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر.
الدار الله فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين سبحان الله.